अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका होस्ट तांजुम, इटली से आपके लिए स्टोरी लेके आया हूं। तो दोस्तों, ये स्टोरी मुझे पाकिस्तान के शहर रहीम यार खां से भेजी है मोहम्मद रियाज साहब ने। रियाज साहब ने अपना एक बचपन का वाक़या शेयर किया है और मुझे रिक्वेस्ट की कि मैं आप तक पहुंचाऊं। तो दोस्तों, वाक़या उन्होंने इस तरह शुरू किया। वो कहते हैं कि तकरीबन 16-17 साल की उम्र थी उस वक़्त उनकी। ये काफ़ी पुरानी बात है, तकरीबन 30-35 साल पुरानी बात उन्होंने बताई। तो वो अपने मोहल्ले में क्रिकेट वगैरह खेला करते थे। क्रिकेट का बहुत शौक़ था उस वक़्त सबको, तमाम दोस्त खेला करते थे क्रिकेट। क्रिकेट ग्राउंड के बराबर में एक स्कूल था, बहुत बड़ा स्कूल था, उसमें बच्चे दिन में पढ़ते थे। काफ़ी बड़ा स्कूल था, पुरानी इमारत थी और उसकी एक बैक साइड थी जहाँ पे कोई भी नहीं जाता था। बिल्कुल वो खंडर नुमा इलाका था। असल में वो इमारत बनी हुई थी पार्टीशन से पहले की, तो वहाँ पे लोग कोई भी नहीं जाते थे डर के मारे। इवन के स्कूल इंतज़ामिया भी उस तरफ नहीं जाती थी। तो बताने लगा कि जब स्कूल बंद हो जाता था तो हम स्कूल के बाहर ग्राउंड में हम क्रिकेट खेलते थे और अक्सर ऐसा होता था कोई शॉट वगैरह लगती थी तो बॉल उस हिस्से में चली जाती थी, गिर जाती थी। तो लड़के जो हैं वो वहाँ बॉल लेने नहीं जाते थे, क्योंकि वहाँ के जो बुज़ुर्ग थे उनका ख्याल था कि यहाँ पे कोई साया वगैरह है जो नुकसान दे सकता है। रियाज साहब कहते हैं कि एक दफ़ा जब बॉल हम क्रिकेट खेल रहे थे, उस टाइम खेलते थे हार्ड बॉल से खेलते थे, पैड वगैरह बांध के और बड़ा एहतमाम करके क्रिकेट खेलते थे। कहने लगे एक शॉट लगी और मैं फील्डिंग पे था उसी साइड पे, तो बॉल जो थी वो उसी ग्राउंड के अंदर जाके गिरी जहाँ पे जाने से मना करते थे लोग। जब बॉल उधर जाके गिर गई तो मैं एकदम से भाग के दीवार पे चढ़ने लगा, तो मुझे सब लड़कों ने रोका। उन्होंने कहा रहने दो यार, हमारे पास दूसरी बॉल पड़ी है, क्योंकि वहाँ पे हम 5-6 बॉलें वगैरह रखते थे, अगर एक चली जाए तो दूसरी से खेल लें। लेकिन मैं नहीं रुका। उन्होंने कहने लगा कि मुझे बहुत रोकने की कोशिश की, यार इधर ना जाओ आप। तो मैंने कहा यार कुछ नहीं होता, ऐसे डरने की क्या ज़रूरत है, कुछ भी तो नहीं है, दिन में वहाँ स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, बैक साइड है तो क्या हो गया। कहता है वहाँ पे एक सफ़ेदे का दरख्त था बिल्कुल ही दीवार के साथ ही। कुछ मैं उस पर चढ़ा, जैसे तैसे करके मैं दीवार पे चढ़ गया। कहता है दीवार पे चढ़ के जब मैंने अंदर का थोड़ा सा जायज़ा लिया तो मुझे बॉल जो है एक दरख्त के नीचे पड़ी हुई नज़र आ रही थी। तो मैंने लड़कों से कहा कि तुम बस ख्याल रखना, मैं अभी फेंक रहा हूँ बॉल आपको। कहता मैंने नीचे छलांग मारी और जाके मैं बॉल के करीब होता चला गया। कहता है बॉल अभी उठाने ही वाला था तो उसी दरख्त के पीछे एक काले रंग की बिल्ली थी और वो बिल्ली के आती अजीब व गरीब खौफनाक किस्म का उसका चेहरा था। उसकी आंखें ऐसे चमक रही थी कि जैसे कि मेरी आंखों में आंखें डालकर वो कुछ बताना चाह रही है। खैर मैंने उसे डराने की कोशिश की तो वो बिल्कुल बॉल के ऊपर आ गई। जब वो बॉल के ऊपर आ गई तो मैंने उसको और डराया। अब आम बिल्ली होती तो वो भाग जाती है, लेकिन वो बजाय बॉल के ऊपर से हटने के मेरी तरफ घूरे चली जा रही थी। कहता है मुझे गुस्सा चढ़ा, मैंने वहाँ से एक पत्थर लिया और मैंने उसको ज़ोर से पत्थर मारा। जब पत्थर मारा तो वो पीठ के ऊपर उसके लगा और वो जनाब एकदम से वहाँ से तड़पती हुई दूसरी साइड, एक वो पुराने वहाँ पे स्टोर वगैरह बने हुए थे, उनके अंदर वो तड़पती हुई ऐसे भाग के अंदर घुस गई। कहता है मैंने वो जल्दी से खैर बॉल उठाया। बॉल उठा के मैं अभी वापस जा रहा था, क्योंकि अब मुझे दोबारा दीवार पे उसी तरीके से चढ़ना था। कहता मैं दीवार पे चढ़ रहा था तो अचानक मैं क्या देखता हूँ कि उसी स्टोर में जहाँ पे वो बिल्ली गई थी, 2 सफ़ेद रंग के साए, और साए वो तकरीबन 10 से 12 फुट लंबे साए थे। कहता वो मेरी तरफ तेज़ी से बढ़ रहे थे, ऐसे जैसे कोई हवा में चीज़ उड़ती हुई आ रही है। कहता मैं उसे देख के एकदम खौफ खा गया, घबरा गया। मैंने कहा यार यकीनन यहाँ पे कोई असेब है। कह रहा है मैंने अपने दोस्तों को आवाज़ दी, अब उनके नाम लेके कि ओ यार मैं आ रहा हूँ, देखो यहाँ कुछ है।
کہتا ہے اس طرح کہتا کہتا میں ابھی دیوار کے اوپر چڑھنے کے لیے اوپر آ گیا تھا اور اترنا چاہتا تھا کہ وہ دونوں سائے آ کے زور سے میرے سے انہوں نے ایسے ٹکرائے جیسے مجھے انہوں نے زور سے دھکا دیا ہو۔ کہتا ہے میں جناب ان بیلنس ہوا اور اوپر دیوار پہ سے میں دڑام کر کے نیچے آ کے گرا۔ کہتا ہے نیچے آ کے گرا، میرے سر میں چوٹ لگنے کی وجہ سے میں بے ہوش ہو گیا۔ خیر وہ گھر لڑکے مجھے جناب اٹھا کے انہوں نے پہلے کچھ مجھے وہیں پہ کوشش کی سنبھالنے کی۔ جب مجھے ہوش نہیں آیا تو کہتا ہے مجھے گھر لے گئے وہ۔ میرے گھر جب لے کے گئے تو وہاں کہنے لگا میری امی میرے بہن بھائی سارے پریشان ہو گئے۔ ابو جو تھے وہ دکان کا کام کرتے تھے، جب انہیں پتہ لگا وہ بھی آ گئے۔ خیر مجھے ہوش تو آ گیا، لیکن اس کے بعد میں کیا دیکھتا تھا کہ میرے ہی گھر کے اندر وہ دونوں سائے ہر وقت میرے ارد گرد پھرتے رہتے تھے، اور رات کے ٹائم وہ اتنے لمبے ہو جاتے تھے کہ میں اپنے ماں باپ کو بتاتا تھا کہ میرے دیکھو یہ سائے میری جان لے لیں گے، یہ سامنے سائے ہیں۔ تو میری بات پہ یقین نہیں کرنے لگے، بیٹا یہاں کوئی سایہ وایا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ کہتا ہے خیر میں بڑے خوف کے اندر رہنے لگ گیا۔ ہمارے والد صاحب نے ایک عالم دین تھے جو ان چیزوں کے بارے میں جانتے تھے، ان سے ذکر کیا تو وہ اگلے دن صبح ہمارے گھر میں آئے۔ کہتا ہے جب وہ ہمارے گھر کے اندر آئے تو جو ان چیزوں کا علم رکھتے ہیں ان کو محسوس ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ کوئی اوپری چیز ہے۔ کہنے لگا جیسے ہی وہ ہمارے گھر میں داخل ہوئے، کمرے کے اندر آئے جہاں پہ، تو انہوں نے آتے ہی کچھ سونگا اور سونگنے کے بعد کہا ہاں بھائی یہاں پہ اثر ہے اور یہ سایہ ہے اور تمہارے بچے کے اوپر واقع میں ہی سایہ ہے۔ کیونکہ میں جب لیٹا ہوا تھا اور وہ مجھ سے بات کر رہے تھے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ میری آنکھ کے ڈیلے ایسے گھومتے تھے، الٹے سیدھے دونوں سائڈوں پہ گھومتے تھے، جیسے کوئی چیز میرے سامنے پھر رہی ہو، کبھی ادھر جاتی ہو کبھی ادھر جاتی ہو۔ خیر وہ عالم دین آئے، انہوں نے میرے ماتھے کے اوپر ہاتھ رکھا اور اللہ کا کلام پڑھا۔ اس کے بعد انہوں نے میرے گھر والوں سے کہا کہ آپ یہاں پہ بیٹھ جائیں۔ وہ بیٹھ گئے، انہوں نے پانی منگایا اور اس کے بعد انہوں نے عبادت شروع کر دی، اللہ تعالیٰ کی کلام پاک وغیرہ پڑھنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر کے اندر وہ بتاتا ہے کہ مجھے اس چیز کا ہوش نہیں، لیکن گھر والے بتاتے ہیں کہ میرے جسم کے اندر وہ کوئی چیز داخل ہوئی اور میری آواز ایک دم جو ہے تبدیل ہوئی اور بھاری ہوتی چلی گئی۔ تو عالم دین نے پوچھا کہ بھائی کون ہے آپ اور اس بچے کا پیچھا کیوں لیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے، اس نے ہمارے بچے کو ایک پتھر مارا ہے جس کی وجہ سے ہمارے بچے کے بہت چوٹ لگی اور ابھی تک وہ زخمی ہے۔ وہ بلی کے روپ میں تھا، اس کو بھگانے کی کوشش کی، یہ نہیں گیا کیونکہ ہم وہاں پہ رہتے ہیں، ہمارا گھر ہے اور اس نے آ کے ہمیں تنگ کیا، اس واسطے ہم اسے نہیں چھوڑیں گے۔ خیر وہ عالم دین نے ان سے کہا کہ دیکھیں ہمیں انسانوں کو پتہ نہیں لگتا کہ آپ لوگ کس روپ میں ہیں، کہاں پہ ہیں، لہٰذا اس کی غلطی کی معافی دیں اور انشاءاللہ یہ آئندہ ایسی حرکت نہیں کرے گا، کسی جانور کو پتھر نہیں مارے گا اور آپ اس کا پیچھا چھوڑ دیں۔ بڑی مشکلوں سے جب انہوں نے بتایا کہ دیکھو اگر آپ لوگ پیچھا نہیں چھوڑو گے تو مجھے اللہ کے ایسے کلام پڑھنے پڑیں گے جس سے آپ لوگوں کو نقصان ہوگا، آپ لوگ جل بھی سکتے ہو، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ اس کی جان چھوڑ دو۔ تو انہوں نے اس وعدے پہ کہ یہ آئندہ کبھی کسی اس طرح جانور کو بغیر وجہ کے نہیں مارے گا، اگر اس نے ایسا کیا تو ہم اس کی جان لے لیں گے۔ یہ واقعہ مجھے ریاض صاحب نے بھیجا، تو بالکل ایسی بات ہے۔ اس کے بارے میں تو ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ اگر سانپ کو دیکھ لیں آپ تو آپ اسے ایک دم سے نہ ماریں، بلکہ اسے کہیں کہ اگر آپ جو کوئی بھی ہو تو آپ یہاں سے چلے جاؤ، اگر وہ آپ کے کہنے سے نہیں جانتا تو پھر آپ اسے مار سکتے ہیں۔ تو اس واقعے میں یہ دلچسپی ضرور ہے کہ کسی بھی جانور کو ایک دم مت ماریں، پتہ نہیں کون سا جانور جو ہے اس کے روپ کے اندر کوئی جنات ہے، کوئی اور غیبی چیز ہے۔ تو دوستو اپنا بہت خیال رکھیں، امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ واقعہ پسند آئے گا، اور اگر پسند آئے تو پلیز لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری کوشش ہوتی ہے جو کوئی بھی دوست مجھے واقعہ بھیجتا ہے پہلے میں اس کو آبزرو کرتا ہوں، اور اگر وہ سنانے کے لائق ہوتا ہے تو میں اپنے ویورز کو پہنچاتا ہوں۔ اللہ حافظ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا۔